بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم يا الله إني أسألك العافية، میں آپ سے عافیت کا سوال کرتا ہوں، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں. اللهم إني أسألك العفو والعافية، یا اللہ میں آپ سے معافی اور عافیت کا سوال کرتا ہوں، فی دینی و دنیایا و اہلی و مالی، اپنے دین میں، اپنی دنیا میں، اپنے اہل و اولاد میں اور اپنے مال میں. اللهم استر عوراتی، یا اللہ میری پردے والی چیزوں کو اپنا پردہ عطا فرمائیے. وآمن روعاتی، اور مجھے خوف سے امن نصیب فرما دی. اللهم احفظنی، یا اللہ میری حفاظت فرمائیے، من بین یدی، میرے سامنے سے، ومن خلفی، اور میرے پیچھے سے، وعن یمینی، اور میرے دائیں طرف سے، وعن شمالی، اور میری بائیں طرف سے، ومن فوقی، اور میرے اوپر سے. وأعوذ بعظمتک، اور میں آپ کی عظمت کی پناہ چاہتا ہوں، ان اغتال، اس بات سے کہ میں ہلاک کیا جاؤں، من تحتی، نیچے سے، یعنی زلزلے وغیرہ. آمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة.